Zindabad, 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 Zindabad,
Come on, come on.
Yeah.
گزارش ہے آپ کا جشن مبارک رکھنے کے فوراً بعد جو ہے آپ پیچھے تشریف لے جائیں اور احباب سے گزارش ہے بارش پہلی دونوں سبوں کو چھوڑ دیں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی، بہت مہربانی ہوگی۔ میں حضرت علامہ مولانا قاری خالد حسین نقشبندی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ مائک پر تشریف بنا لو، پیچھے ہو جاؤ، بڑی بڑی مہربانی، بھائی جان پیچھے ہو جاؤ، ہو جاؤ، اپنی صفا درست کر لو، کر لو، بالکل صفا درست کر لو، کر لو، اور اپنے جیباں کا بھی دھیان کریا جائے، موبائلوں کا دھیان کریا جائے، بالکل پیچھے ساڈا بھی ہو جاؤ، ہو جاؤ، اور تھوڑے اگے گزارش ہے کہ جم کٹھا پیدا نہ کرو، نہ کرو، پیچھے ہو جاؤ، بڑی بڑی مہربانی، جڑے سمجھدار نے آواز منگوا رہی ہے، اللہ رسول اللہ کا یار پسند ہے، اب آپ کے سامنے استاد العلماء حضرت پیچھے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یخشى اللہ من عباده العلماء، صدق اللہ العظیم۔ گرامی قدر شرکائے نماز جنازہ استاد العلماء حضرت علامہ مولانا صادق حسین صاحب بامل کافر نے جو آنے والے کا معیار بنا دیا، اس پہ اپنے علماء کو پڑھتے تو شاید بہت کم اس معیار پہ پورے اترتے ہیں۔ حضرت شہنشاہ عدالت جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت کعب بن سے پوچھا، من ارباب العلم، عالم کون ہوتا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، عالم وہ ہوتے جو اپنے علم کے مطابق عمل نہیں کرتا۔ بآمد آدمی تھی نظر کے علامہ ساری زندگی دفع تدریس کا یہ سلسلہ جاری رکھا، اور میں یہ سمجھ ہوں کہ اجتماع میں آپ کے شیخ و شاگرد بھی موجود ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے صدقہ جاریہ ہے، اور ان کے اتنے اعمال سارے کہ آج ان کی زندگی پر ہم سب کو رشک آ رہا، اور اتنا بڑا علماء اہل سنت کا اور بآمد علماء کا، قرآن و حدیث کے دائیوں کی یہ اتنی بڑی جماعت کا آپ کے نماز جنازہ میں شرکت ہونا، یہ در حقیقت آپ کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے، اور ہم سارے ہم نے بھی ڈوبے ہوئے، اور میں بھی یہ محسوس کر رہا ہوں، میں یہ محسوس کرتا تھا صرف پاکستان میں یہ صورت آ رہا، ہمارے راشدی والے حضرت صاحب فرما رہے تھے پوری دنیا میں اہل سنت و جماعت کے اکابر اولیاء اور علماء کثرت کے ساتھ تیزی کے ساتھ اس جہان فانی کو یہ خیر بات کہہ کر آپ اللہ تعالیٰ کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سنت و جماعت کا ہمیشہ غور بالا فرمائے، اور ہماری خود سنگم اور ہمارے گرم کو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے خاص میں جگہ دے۔ مولانا طاہر تبسم صاحب علامہ خادم حسین رشید صاحب تشریف لائے آگے، حافظ محمد عمران آصف صاحب آگے تشریف لے آئے، اب آپ کے سامنے پیر طریقت پیر سید عارف بہاول اقشا صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں۔ نعرہ رسالت، نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موت العالم، موت العالم، حضرات محترم اور علماء اکرام، مشائخ اعظم، آج ہم سے ایک ایسا فرد فضیل ودا ہو رہا ہے جس کی بے شمار خدمات ہیں، اپنے مسلک کے لیے بھی، اپنے دین کے لیے بھی، اپنے معاشرے کے لیے بھی،
مجھے حضرت باعث اسلامی رحمت اللہ علیہ کا وہ قول کہ ایک دفعہ آپ کا ایک پیالہ ڈوب گیا تو آپ نے زار و قطار ہونا شروع کر دیا. تو کسی نے پوچھا حضور یہ پیالہ ٹوٹا ہے بازار سے دوسرا بھی آ سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے قدر والا بنایا ہے نہ قدر نہیں بنایا. اس پیالے نے 10 سال تک مجھے پانی پلایا اور اس کی محبت میرے دل میں رچ بس گئی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 10 سال تک پانی پلانے والا وہ پیالہ جب وہ ٹوٹ جائے تو میں اسی لمحے اسے بھول جاؤں مرتے